کالام اور مہوڈن میں تین دن گزارنے کے بعد واپسی کا رخ کیا لیکن ہمارے پاس آج کا دن اور ایک ڈیسٹینیشن باقی ہے اور وہ ہے مدین چیل پارک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں آپ سب دوست خیریت سے ہوں گے اور الحمدللہ آج ہمارا تیسرا دن ہے سوات میں اور ابھی ہمارا جو نیکسٹ ڈیسٹینیشن ہے مدین ادھر جائیں گے. ہمارے ساتھ رہیے. کی سڑک بہت ہی عمدہ بنائی گئی ہے اور آپ پہلے کے مقابلے میں سیاح کو بہت سہولت ہے. راستے پر ایک لفٹ آتا ہے جو کہ پاسو گاڑی سے کنٹرول کیا جاتا ہے. یہ ہے کالام کا کرسٹل واٹر. یہ ہے عابد خان, کم عمر لیکن بہت زیادہ ٹیلنٹڈ بچہ, اپنے والدین کا سہارا بنا ہوا ہے. یہ ہے مدین روڈ. اور آخر کار ہم مدین پہنچ گئے. تو اب ہم مدین پہنچ گئے. یہ ہے ٹراؤٹ فش, وہ بھی تالاب میں. خزاں کے مختلف رنگ اپنے عروج پر تھے مدین چیل پارک میں. لوکل بوائز کے ساتھ کرکٹ میچ کھیلا اور بہت زیادہ انجوائے کیا. پاکستانی پرچم کے ساتھ ایک ڈرون شاٹ لیا لوکل بوائز کے ساتھ.
इसका नाम है रहमान, रहमान नुल्ला, रहमानुद्दीन, रहमान मलिक, रहमान खिलाड़ी, सब्जी काटने का माहिर खिलाड़ी, आप देख सकते हैं। मुकामी पलख है, हमारे जुबान में इसे अमलूक कहते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, आज का दिन हमारा बहुत अच्छा गुजरा और अभी हम मदयन में हैं, छिल पार्क में, और निकलने वाले हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। अल्लाह हाफिज़। आज का व्लॉग बस इतना ही, मिलेंगे किसी नेक्स्ट ट्रैवल व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।